أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرزناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. سورة النور مدینہ میں نازل ہوئی، اس میں 64 آیتیں اور 9 رکوع ہیں. شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے. یہ ایک سورت ہے، ہم نے اتاری اور ذمے پر لازم کی اور اتاری اس میں صاف باتیں تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. بدکاری کرنے والی عورت اور مرد مارو ہر ایک کو دونوں میں سے 100 100 کوڑے اور نہ آوے تم پر ان کو ترس اللہ کا حکم بجا لانے میں. اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ پر اور آخرت کے دن پر اور دیکھیں ان کے مارنے کو کچھ لوگ مسلمانوں کے. یہ سورت بعض نہایت ضروری احکام و حدود و امثال و مواعظ حقائق توحید اور بہت ہی اہم تنبیہات و اصلاحات پر مشتمل ہے. اس کا سب سے زیادہ ممتاز سبق آموز حصہ وہ ہے جس کا تعلق قصہ عفق سے ہے. ام المومنین حضرت عائشہ سے دیکھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پوزیشن پر پڑتا تھا، اور وہ قصہ یہ کہ منافقین نے جھوٹی تہمت لگائی تھی، اس میں بعض سادہ دل اور مخلص مسلمان پائے استقامت کو بھی ان کے قدر لغزش ہو گئی تھی، جس کا خطرناک اثر حضرت عائشہ پر پڑتا تھا، بلکہ ایک حیثیت سے خود پیغمبر علیہ السلام کی بارگاہ میں مجد و شرف تک پہنچتا تھا. اس لیے ضروری ہوا کہ قرآن کریم پورے اہتمام اور قوت سے ایسے خوفناک غلط کاری یا غلط فہمی کی اصلاح کرے اور ہمیشہ کے لیے ایمانداروں کے کان کھول دے، یا آئندہ کبھی دشمنوں کے پروپ گنڈے سے متاثر ہو کر ایسی ٹھوکر کا نہ کھائیں. پیغمبر علیہ السلام کا مرتبہ رفیع یا امہات المومنین کے پاک و محترم حیثیت ایسی نہیں جس کے سمجھنے اور یاد رکھنے میں کوئی مسلمان کسی وقت بھی ذرا سا تساؤل روا رکھے. شاید اسی لیے سورت کا آغاز ان الفاظ سے فرمایا، سورۃ انزلناها وفرضناها، تاکہ مخاطبین سمجھ لیں کہ اس کے مضامین خاص اہمیت رکھتے ہیں اور بہت زیادہ محفوظ رکھنے اور لازم پکڑنے کے مستحق ہیں. اور جو صاف صاف نصیحتیں اور کھری کھری باتیں سورت میں بیان فرمائی گئی ہیں، اس لائق ہیں کہ ہر مسلمان ان کو حرز جان بنائے اور یاد رکھے، ایک منٹ کے لیے اس سے غفلت نہ کرے، ورنہ دین و دنیا کی تباہی ہوگی. یہاں پر زنا کرنے والے مرد اور زنا کرنے والے عورت کی جو سزا بیان کی گئی ہے، یہ وہ ہے جو آزاد عاقل بالغ ہوں اور نکاح کیے ہوئے نہ ہوں، یعنی نکاح کے بعد ہم بستری نہ کر چکے ہوں، اور جو آزاد نہ ہو اس کے 50 درے لگتے ہیں. اس کا حکم 5ویں پارے کے اول رکوع کے ختم پر مذکور ہے. اور جو عاقل یا بالغ نہ ہو وہ مکلف ہی نہیں، اور جس مسلمان میں تمام صفتیں موجود ہو، یعنی آزاد بھی ہے، بالغ ہے، عقل ہے، نکاح بھی ہوا اور ہم بستری سے فراغ ہوا، ایسے شخص کو محسن کہتے ہیں، یعنی شادی شدہ. اس کی سزا رجم یعنی سنسار کرنا ہے، جیسا کہ سورہ مائدہ میں تورات کے حوالے سے فرمایا، وکیف یحکمونکم عندما التوراۃ فیہا حکم اللہ، وہ حکم اللہ کے پاس سے رجم کا تھا، جیسا کہ وہاں کے فوائد میں گزر چکا. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی موافق فیصلہ فرمایا اور فرمایا، اللہم انی اول من احیا امرک اذا ماتوا، خدا میں پہلا شخص ہوں جس نے تیرے حکم کو زندہ کیا، اذا ماتوا ہو یعنی جب کہ وہ اس کو مٹا چکے تھے. پھر نہ صرف ان یہود بلکہ جس قدر واقعات اس قسم کے پیش آئے ان سب میں زانی محسن کا آپ نے یہی رجم کی سزا دی، اور آپ کے بعد صحابہ رضی اللہ تعالیٰ مجمعین کا عمل برابر اسی قانون پر رہا.
بلکہ اہل سنت والجماعت میں کسی ایک شخص نے بھی اس سے اختلاف کی ضرورت نہیں کی. گویا سنت متواترہ اور اجماع اہل حق نے بتلایا کہ اس مسئلے میں شریعت محمدیہ نے تورات کے حکم کو باقی رکھا ہے, جیسا کہ قتل عمد کی سزا قتل ہونا قرآن کریم نے بحوالِ تورات بیان فرمایا تھا, وَقَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ, اور مرتدین کے قتل کا بنی اسرائیل کو حکم دینا سورہ بقرہ میں بیان کیا گیا. فتوب الى باریکم فاقتلوا انفسکم, پھر انہیں احکام کو امت محمدیہ کے حق میں بھی قائم رکھا گیا. شاید رجم محسن اور مسئلہ قصاص کو نقل کرنے کے بعد جو بڑی شدت و تاکید سے ترک حکم بما انزل اللہ کی برائی بیان فرمائی, یعنی اللہ کے نازل کردہ احکام پر عمل نہ کرنا, تو اس کے بارے میں ارشاد ہوا, وانزلنا الیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیہ من الکتاب ومہیمنا علیہ, اس سے یہی غرض ہو کہ تورات کے احکام اب قرآن کے زیر حفاظت ہیں, جن کے قائم رکھنے میں پیغمبر کو کسی احوا و آرا کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے, چنانچہ نہ آپ نے پرواہ کی نہ آپ کے خلفاء نے, حتیٰ کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب رجم محسن کے متعلق یہ اندیشہ ہوا بلکہ مغشوب ہو گیا کہ آگے چل کر بعض زائغین اس کا انکار کرنے لگیں گے, چنانچہ خوارج اور ہمارے زمانے کے ایک منسوخ فرقے نے کیا, تو آپ نے ممبر پر چڑھ کر صحابہ و تابعین کے مجمع میں اس حکم خداوندی کے بعد شد و مسح اعلان فرمایا, اور اس میں قرآن کی ایک ایک آیت کا حوالہ دیا جس میں رجم محسن کا صریح حکم تھا اور جس کی تلاوت کو بعد منسوخ ہو گئی مگر حکم برابر باقی رہا. کسی آیت کا مز منسوخ و تلاوت ہونا اور حکم باقی رہنا ایک مستقل مسئلہ ہے جس کی تحقیق ان مختصر فوائد میں نہیں ہو سکتی. اگر اللہ پر یقین رکھتے ہو تو اس کے احکام حدود جاری کرنے میں کچھ پس و پیش نہ کرو, ایسا نہ ہو کہ مجرم پر ترس کھا کر سزا بالکل روک لو, اس میں کمی کرنے لگو یا سزا دینے کی ایسی ہلکی اور غیر مؤثر طریقہ اختیار کرو کہ سزا سزا نہ رہے. خوب سمجھ لو اللہ تعالی حکیم مطلق اور تم سے زیادہ اپنے بندوں پر مہربان ہے, اس کا کوئی حکم سخت ہو یا نرم مجموع عالم کے حق میں حکمت اور عامت سے خالی نہیں ہو سکتا. اگر تم اس کے احکام و حدود کے اجرا میں کوتاہی کرو گے تو آخرت کے دن تمہاری گردن پکڑی جائے گی. سزا تنہائی میں نہیں بلکہ ایسوں کو مسلمانوں کے مجمع میں سزا دینی چاہیے, کیونکہ اس کے رسوائی میں سزا کی تکمیل و تشہیر اور دیکھنے سننے والوں کے لیے سامان عبرت ہے, اور شاید یہ بھی غرض ہو کہ دیکھنے والے مسلمان اس کی حالت پر رحم کھا کر عفو و مغفرت کی دعا کریں گے. واللہ اعلم. یہ سورہ نور کی ابتدائی دو آیتیں تلاوت کی گئی ہیں. سورہ نور, اس میں اللہ تبارک تعالیٰ کے نور کا تذکرہ آ رہا ہے. اللہ نور السماوات والارض, اس مناسبت سے سورت کا نام سورہ نور رکھا گیا, اور یہ مدینہ منورہ میں یعنی ہجرت کے بعد نازل ہوئی ہے. اس میں 64 آیتیں اور 9 رکوع ہیں. پورے قرآن میں 114 سورتیں ہیں, لیکن جس انداز میں اللہ تعالیٰ نے سورت کو شروع فرمایا آپ کسی دوسری سورت کے آغاز میں یہ الفاظ نہیں پائیں گے. سورت انزل اللہ و فرض اللہ وانزل نفی آیات بینات لعلکم تذکرون, اس سورت کو ہم نے نازل کیا ہے اور ہم نے ذمہ داری لی, اور اس میں وہ محکم اور صاف آیتیں بیان کی ہیں تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں پورے قرآن کے سیکھنے سکھانے کی ترغیب دی, اس میں خاص طور پر عورتوں سے متعلق آتا ہے کہ ان کو سورہ نور اور سورہ نساء کی تعلیم دو, کیونکہ اس میں عقیدہ توحید قصص اور امثال کے ساتھ ساتھ ایک خاص واقعے کو بیان کیا گیا جو کتب فقہ میں, کتب حدیث میں حدیث افقہ کے نام سے بیان کیا جاتا ہے. بخاری شریف میں بھی بہت تفصیل حدیث موجود ہے جس کی تفصیل اپنے مقام پر آئے گی. مختصر یہ کہ اس دنیا نے کسی کو نہیں چھوڑا, اللہ کی شان میں بھی اعتراض کیا اور رسول کو بھی نہیں بخشا. اللہ کی شان میں کیا اعتراض کیا؟ اتخذ اللہ ولدا, کہ اللہ نے اپنے لیے اولاد بنائی. نبی کی شان میں کیا گستاخی کی کہ کبھی آپ کو شاعر کہا, کبھی ساحر کہا, کبھی مجنون اور کاہن کہا, نعوذ باللہ. چنانچہ ہماری ماں عفیفہ کائنات صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بھی منافقین نے تہمت لگائی تھی, اور جب ایسے طوفان بدتمیزی چلتا ہے تو بعض اچھے خاصے مسلمان بھی پھر اس ہوا کے
اور اس فتنے کا شکار ہو جاتے ہیں. چنانچہ دو تین مخلص مسلمان بھی اس کا شکار ہو گئے تھے. اللہ تعالیٰ نے 10 آیتیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شان میں نازل فرمائی. تفصیل اپنے مقام پر آئے گی. اس لیے یہ سورت بہت ہی اہم اور محتم شان ہے, اور اس کے احکام کو غور و فکر کے ساتھ پڑھ کر سمجھنا چاہیے تاکہ قرآن مجید کے جو نزول کا اصل مقصد ہے وہ حاصل ہو. امت کا ایک بہت بڑا طبقہ آج تک یہ سمجھا ہوا ہے کہ قرآن صرف عبادت کی کتاب ہے, تلاوت کی کتاب ہے. بے شک عبادت اور تلاوت کی کتاب ہے, اس میں شک نہیں, لیکن اصل یہ اللہ کا قانون ہے, اور قانون کو پڑھ کر جب تک آدمی عمل نہیں کرے گا وہ دنیا و آخرت کے فلاح و نجات کیسے پا سکتا ہے. ارشاد فرمایا کہ ہم نے سورت کو نازل کیا اور ہم نے اپنی ذمہ داری لی ہے, اور اس میں صاف صاف آیتیں بیان کی تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. چنانچہ دوسری آیت میں ارشاد فرمایا زنا کرنے والی عورت اور زنا کرنے والا مرد, تم ان میں سے ہر ایک کو 100 100 کوڑے مارو, اور اللہ کا یہ حکم نافذ کرنے میں تمہیں ذرہ برابر نرمی اور شفقت کا برتاؤ نہیں کرنا چاہیے. اگر تم اللہ اور اس کے رسول پر یا اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہو تو یہ کام کر گزرو, اور یاد رکھو یہ سزا بھی کہیں چھپ چھپا کر نہیں بلکہ مسلمانوں کے مذمے میں دینی چاہیے تاکہ دو چیزیں حاصل ہو. ایک تو یہ کہ دوسروں کے لیے عبرت ہو جاوے کہ زنا کی کیا سزا ہے, یا یہ کہ اس کے اوپر ترس کھا کر اس کے حق میں دعائیں مغفرت کرنے لگیں. چنانچہ مفسرین نے لکھا ہے کہ یہاں پر جو سزا بیان کی گئی ہے وہ غیر شادی شدہ مرد اور عورت کی ہے جو آزاد ہو, عاقل ہو, بالغ ہو. یہ شرائط ہے. غیر شادی شدہ اس لیے کہ شادی شدہ مرد اور عورت اگر زنا کرے تو ان کی سزا رجم ہے, جیسا کہ ابھی حاشیے کے اندر آپ کو پڑھ کر سنایا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے توریت کے حوالے سے جو چیز نقل فرمائی وہ قرآن میں ہے, اور یہ قانون ہے کہ جو چیز گزشتہ امتوں کی سنت میں چاہے قرآن میں ہو یا حدیث میں نقل کی گئی ہو اور اس کے اوپر صاحب شریعت صلی اللہ علیہ وسلم الگ سے رد نہ فرماویں تو ہمارے لیے بھی قانون ہوتا ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ معاشرے کو کتنا پاک و صاف رکھنا چاہتے ہیں اس سے اندازہ لگائیے کہ اگر شادی شدہ مرد اور عورت بدکاری کرتے ہیں تو فرجموہما نکالا من اللہ, ان کی سزا یہ کہ ان کے اوپر رزم یعنی پتھر مار مار کر ہلاک کرو. یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے ایک عبرتناک سزا اور عبرتناک انجام ہے تاکہ دوسرے اس سے نصیحت حاصل کریں. اور اگر کوئی غلام یا باندی بدکاری کرتے ہیں تو اس کی سزا آزاد کے آدھی یعنی 50 کوڑے ہے, اور اگر نابالغ بچے اور بچیاں ہیں تو اسلام کا تو قانون یہ ہے کہ جب تک وہ مکلف نہیں ہوتے ان کے اوپر شریعت نافذ نہیں ہوتی. لیکن نابالغ سے مراد گورنمنٹ کا نابالغ نہیں ہے. یہ بے وقوف قسم کے لوگ عجیب قانون بناتے ہیں. اس وقت بڑی ہنسی آتی ہے جب بعض مرتبہ اخبار میں پڑھنے کو ملتا ہے کہ نابالغ بچے حاملہ ہو گئی. اب نابالغ بھی کوئی حاملہ ہو سکتی ہے کیا؟ ان کے نزدیک بالغ ہونے کی عمر 18 سال تھی, اب بے وقوفوں نے اس کو بڑھا کر 21 سال کر دی. مطلب یہ کہ اگر 50 بھی کر دیے تو نابالغ زنا کرتے رہے تو اس کے لیے جائز. شریعت کے اندر بالغ اس وقت ہوتا ہے کہ جب لڑکی کو حیض آئے, ماہواری آئے, یم سے آئے تو لڑکے بالغ ہوتی ہے. اور آج کل ہمارے علاقے کے آب و ہوا کے اعتبار سے عام طور پر لوگوں کا کہنا یہ ہے اور تحقیق یہ ہے کہ 12-13 سال میں لڑکی بالغ ہو جاتی ہے, اور لڑکا اس کی علامت بالغ ہونے کی یہ ہے کہ اس کو احتلام ہو یعنی غسل کی حاجت ہو. اور فقہا نے لکھا ہے کہ اگر اس کو احتلام نہ ہو اور بلوغ کے نشانے ظاہر نہ ہو تو لڑکا اور لڑکی جب 15 سال کے ہو جائیں تو بالغ سمجھے جائیں گے اور ان کے اوپر بلوغ کے احکام نافذ ہوں گے. تو گورنمنٹ کا بالغ ہونا مراد نہیں ہے, ورنہ کوئی یہ کہے کہ گورنمنٹ نے تو قانون بنایا کہ 21 سال کے بعد لڑکی اور 23 سال کے بعد لڑکا بالغ شمار کیا جائے گا, لہذا اس کے پہلے وہ بلاتکار کرے تو کوئی حرج نہیں. یہی وجہ ہے کہ پورا کا پورا معاشرہ سڑا ہوا بن گیا, اور ویسٹرن کلچر جو مغربی تہذیب تھی وہ غیر محسوس طریقے سے ہمارے اپنے علاقے میں اور ہمارے ملک میں پائی جا رہی ہے. مذہب اسلام معاشرے کو اتنا پاک و صاف رکھنا چاہتا ہے کہ اگر کوئی بالغ مرد اور شادی سے پہلے بدکاری کرتے ہیں تو 100 جلدہ یعنی 100 دورے اس کو مارے جائیں گے, 100 کوڑے مجمع عام کے اندر, اور اگر شادی شدہ ہے تو اس کو رجم کیا جائے گا. اور اللہ نے کیا فرمایا,
یہ قانون اس وقت نافذ کرو، اور کرنا چاہیے کہ اگر تمہارا اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان ہو، معلوم ہے کہ جو ایسا نہیں کرتا اس کا نہ اللہ پر ایمان ہے نہ آخرت کے دن پر، اور سزا بھی عبرتناک ہونی چاہیے مجمع عام کے اندر تاکہ اس سے دیکھ کر عبرت حاصل کرے۔ چنانچہ یہ منصے کا پسالہ جو بھوک رہا تھا ابھی چند دنوں پہلے اذان کے بارے میں، ایک مرتبہ اس نے جب بلتکار عام ہو گیا تو کہا تھا کہ شریعت کی طرح کوئی قانون اور سزا ہونی چاہیے تاکہ ہمارا معاشرہ صاف ہو۔ یہ دراصل راجکارن ہے، کبھی تو مذہب اسلام میں خوبی نظر آتی ہے اور کبھی اذان کے اندر سے کوئی خرابی نکالنے کی کوشش کرتے ہیں حالانکہ اس میں ہے نہیں، اور ان لوگوں کے تائید کی یا تردید کی ہم کو کوئی ضرورت نہیں، ان کی حیثیت ہی کیا ہے نا اہلوں کی، ہمارے نزدیک اللہ کا قانون ہے جو ہمارے سر آنکھوں پر، البتہ چونکہ ہمارے پاس اسلامی حکومت نہیں ہے اس لیے اس کو نافذ کرنے کے لیے اسلامی حکومت چاہیے، قاضی فیصلہ کرے گا، ثبوت ہونے کے بعد یہ سزا جاری کی جائے گی۔ تو بہرحال یہ احکام ہم جو سنتے ہیں خصوصاً سورہ نور اور سورہ نساء کے کچھ موٹی باتیں ہم کو یاد رہے تو اپنے گھر میں جا کر بھی ہم اپنے گھر والوں کو سنائیں، اور مدرسے میں اور شہر میں 8-10 مقامات پر جو قرآن کی تفسیر ہو رہی ہے ہم نے اپنے گھر کی عورتوں کو اور ہمارے پاس پڑی ہوئی عالمات کو ہدایت دی ہے کہ عورتوں کے مجمع پر رمضان کے اندر خاص طور پر یہ سورہ نساء اور سورہ نور کی تفسیر کیجئے تاکہ عورتوں کو بھی دین اور شریعت معلوم ہو۔ اللہ پڑھنے سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق نصیب فرماؤ۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔